बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, पहलवानी दुनिया के कदीम तरीन खेलों में से एक है जिसकी जड़ें ईरान, यूनान और बरसगीर की सदियों पुरानी तहजीबों में मिलती है, लेकिन वक्त के साथ इसके अंदाज बदल गए। कुछ मुस्लिम ममालिक ने देसी कुश्ती को ज़िंदा रखा, जबकि कुछ ने जदीद फ्री स्टाइल रेसलिंग को अपनाया और अपनी सलाहियतों से दुनिया को हैरान कर दिया। बरसगीर, पाकिस्तान और इंडिया में अखाड़े की कुश्ती और मिट्टी के मैदान आज भी रिवायत का हिस्सा हैं। पहलवान घी और बादाम खाकर ताकत बनाते और सुबह सवेरे अखाड़े में जोर करते हैं। ये अंदाज़े कुश्ती ज़्यादातर रवायती और सकाफती रंग लिए हुए रहा और इन ममालिक ने कुश्ती को रवायत के तौर पर ज़िंदा रखा, लेकिन ओलंपिक सतह पर ज़्यादा कामयाब न हो सका। जबकि दूसरी तरफ ईरान, तुर्की और अज़रबैजान जैसे मुस्लिम ममालिक ने रवायती कुश्ती से निकलकर जदीद फ्री स्टाइल रेसलिंग को अपनाया और आलमी चैंपियन बने। ये कहानी है 20वीं सदी के उस ईरानी पहलवान की जिसने सिर्फ रिंग पर ही नहीं बल्कि लाखों लोगों के दिलों पर भी हुक्मरानी की। एक आम खानदान और गरीब मोहल्ले से उठकर ओलंपिक गोल्ड मेडल तक पहुंचने वाला नौजवान जो अपनी मेहनत और असूल पसंदी से सिर्फ अपने मुल्क ही नहीं बल्कि दुनिया भर में पहचाना गया। दास्तान शाहज़ोरा की 85 नंबर किस्त, जो ईरान की खेलों की तारीख के सबसे पहले फ्री स्टाइल रेसलर गुलाम रज़ा तहती पहलवान, जिन्हें जहां पहलवान के नाम से भी याद किया जाता है। वीडियो शुरू करने से पहले नए आने वाले तमाम दोस्त अहबाब से गुजारिश है कि हमारे चैनल उर्दू पेजेस को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। नाज़रीन, गुलाम रज़ा पहलवान 27 अगस्त 1930 को जनूबी तेहरान के कदीम मोहल्ला हानी आबाद में पैदा हुए। तहती के दादा हाजी गुल्ली हानी आबाद में एक सुपरमार्केट के मालिक थे। वो एक ऊंची नशिस्त पर बैठा करते थे जिसे फारसी में तख्त कहा जाता है। इसी वजह से लोग उन्हें हाजी तहती के नाम से जानने लगे। तहती का वालिद रजब तहती एक नाकाम ताजर थे। उनकी माली हालत इस कदर खराब थी कि उन्हें घर को रहन रखना पड़ा ताकि वो घर का खर्च चला सके। गुलाम रज़ा के बचपन में ही उनके वालिद का इंतकाल हो गया, जिसके बाद उनकी वालदा और 5 बच्चों, 3 बेटे और 2 बेटियों को गुर्बत में ज़िंदगी गुजारना पड़ी। गुलाम रज़ा इन 5 बहन भाइयों में सबसे छोटे थे। यही वजह थी कि गुर्बत और कठिन हालात तहती की शख्सियत पर गहरा असर छोड़ गए और बड़े होकर उन्होंने अपनी शोहरत को गरीब ईरानियों की मदद के लिए इस्तेमाल किया। तहती ने हकीम निज़ामी प्राइमरी स्कूल से तालीम हासिल की, लेकिन ख़ानदानी माली मुश्किलात की वजह से वो तालीम जारी न रख सके। उसके बाद उन्होंने सबसे पहले नेशनल ईरानी ऑयल कंपनी में मुलाजमत की। बाद वो तेहरान वापस आए और 1948 में फ़ौज में भर्ती कर लिए गए। इसी दौरान उन्होंने ईरान की कौमी रेलवे में भी मुलाजमत की। बचपन से ही मजदूरी करने की वजह से उनका जिस्म कुदरती तौर पर ताकतवर बनता गया। यही जिस्मानी क़ुव्वत बाद में कुश्ती के लिए मददगार साबित हुई। उनके महल्ला में ज़ोरहाना एक कदीम ईरानी जिम्नेजियम था, जहां वज़न उठाने, कुश्ती, जिस्मानी मशकों और पहलवान दीगर सख्त वर्जिशें किया करते थे। तहती रोज़ाना गुजरते हुए उन्हें देखा करते और दिल ही दिल में उनसे मुतासर होते गए। तहती ने 15 बरस की उम्र में जनूबी तेहरान के पुलाद क्लब शाहपुर स्ट्रीट में बाकायदा कुश्ती की मशक शुरू की। उनके पहले उस्ताद सैयद अली हक शनास थे, जिन्हें पहलवान सैयद अली के नाम से भी जाना जाता था। वो दूसरी जंग अजीम से पहले तेहरान के सबसे ताकतवर खिलाड़ी समझे जाते थे। उन्होंने गुलाम रज़ा को कुश्ती के बुनियादी असूल, बैनुल-अक़वामी तकनीक और फ्री स्टाइल रेसलिंग के क़वायद के साथ साथ जिस्मानी बल्कि अखलाकी तरबियत से भी नवाजा। तहती ने जल्द ही महसूस किया कि यह सिर्फ ताकत ही नहीं बल्कि इज़्ज़त और खिदमत का रास्ता है। वहाँ क्लब के सदर हुसैन रज़ीज़ादा ने उनकी गैर मामूली सलाहियत को पहचाना और इसी साल तहती पहलवान कौमी कुश्ती टीम के रुकन बन गए। कौमी टीम का हिस्सा बनने के बाद उन्हें बाकायदा कोचिंग और तरबियत मिली, जिससे उनका खेल निखर गया। सन 1950 को तहती पहलवान ने ईरानी नेशनल चैम्पियनशिप में हिस्सा लिया और बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए नेशनल चैम्पियनशिप जीती। इस कारकर्दगी की बिना पर 2 साल बाद सन 1952 को हेलसिंकी में मुनक़्क़द होने वाली ओलंपिक्स में 79 किलोग्राम फ्री स्टाइल रेसलिंग कैटेगरी के सेमीफाइनल में अमेरिकी पहलवान
موکرین سے سخت مقابلہ کے بعد صرف 1 پوائنٹ کی کمی پر سلور میڈل حاصل کیا۔ یہ ان کی شاندار کشتی کیریئر کا آغاز تھا۔ یہی وہ موقع تھا جس نے ایران کو عالمی کشتی میں ایک طاقتور ملک کے طور پر متعارف کرایا۔ 4 سال بعد 1956 کو میلبورن میں منعقد ہونے والے اولمپکس میں 87 کلو گرام فری اسٹائل ریسلنگ کیٹیگری میں اپنی فنی مہارت، مضبوط ڈیفنس اور ذہین حکمت عملی کا مظاہرہ کرتے ہوئے تختی پہلوان نے فائنل میں سوویت یونین کے مشہور ریسلر بورس کلائف کو شکست دی۔ ناظرین، یاد رہے کشتی کے شعبہ میں یہ ایران کا پہلا گولڈ میڈل تھا اور اسی مقابلہ نے انہیں عالمی سطح پر ناقابل فراموش بنا دیا۔ سن 1958 کو ٹوکیو میں منعقد ہونے والی ایشین گیمز میں تختی پہلوان نے 87 کلو گرام فری اسٹائل ریسلنگ کیٹیگری میں جاپان کے ریسلر ناکامو کو ہرا کر گولڈ میڈل حاصل کیا۔ 1959 کو تہران میں منعقد ہونے والی ورلڈ فری اسٹائل ریسلنگ چیمپئن شپ میں سوویت یونین کے ناقابل شکست سمجھے جانے والے ریسلر الیگزینڈر کو شکست دے کر گولڈ میڈل حاصل کیا۔ سال 1960 کو روم میں منعقد ہونے والے اولمپکس میں تختی نے 87 کلو گرام فری اسٹائل ریسلنگ میں سلور میڈل حاصل کیا۔ 1961 کو یوکوہاما میں منعقد ہونے والی ورلڈ فری اسٹائل ریسلنگ چیمپئن شپ میں ترکی کے عظیم پہلوان کو شکست دے کر دوبارہ ورلڈ ٹائٹل اپنے نام کر لیا، جبکہ 1964 کو ٹوکیو میں منعقد ہونے والے اولمپکس میں انہوں نے 97 کلو گرام فری اسٹائل ریسلنگ میں حصہ لیا، مگر قسمت نے ان کا ساتھ نہ دیا اور سخت مقابلوں کے باوجود وہ چوتھے نمبر پر رہے، یعنی تگمہ سے بس 1 قدم دور۔ ان کی عمر 34 برس اور فٹنس کمزور ہو چکی تھی۔ اگرچہ وہ کشتی سے ریٹائر ہونا چاہتے تھے، لیکن عوام میں ان کی بے پناہ مقبولیت کی وجہ سے انہوں نے 1966 کے عالمی مقابلوں کے لیے قومی ٹیم کی نمائندگی قبول کر لی۔ یہ مقابلے دوبارہ اوہایو میں ہوئے، مگر مناسب تیاری نہ ہونے کی وجہ سے وہ فوراً باہر ہو گئے اور آخرکار ریٹائرمنٹ اختیار کر لی۔ ناظرین، غلام رضا تختی نے اپنی شاندار ریسلنگ کیریئر کے دوران تقریباً 200 سے زائد کشتیاں لڑی۔ ہیلسنکی 1952 اور روم 1960 کے اولمپکس میں سلور میڈل، 1956 کے اولمپکس اور 1958 کی ایشین گیمز میں گولڈ میڈل حاصل کیا، جبکہ ٹوکیو 1964 کے اولمپکس میں چوتھی پوزیشن حاصل کی۔ تہران 1959 اور یوکوہاما 1961 کی ورلڈ چیمپئن شپ میں گولڈ میڈل، ہیلسنکی 1951 اور 1960 کی ورلڈ چیمپئن شپ میں سلور میڈل، جبکہ 3 بار پہلوان ایران کے خطاب سے بھی نوازے گئے۔ تختی کی مقبولیت صرف ان کے شاندار کیریئر کی وجہ سے نہیں تھی، بلکہ انسانیت، شرافت، سادگی اور خاص طور پر غریبوں کے ساتھ ان کی محبت اور ہمدردی نے انہیں عوام کا پہلوان بنا دیا تھا۔ 1 ستمبر 1962 کو ایک 7.1 شدت کے زلزلہ نے تہران کے مغرب میں واقع گاؤں بوئن زیرہ میں کافی تباہی مچائی۔ اس زلزلہ میں 12,200 سے زائد لوگ جاں بحق ہوئے اور 21,000 گھر تباہ ہو گئے، جس کے نتیجہ میں ہزاروں افراد بے گھر ہو گئے۔ حکومت نے عوام سے امداد کی اپیل کی، لیکن رد عمل کمزور رہا، مگر جیسے ہی تختی پہلوان نے لوگوں سے مدد کی اپیل کی تو ایک زبردست رد عمل سامنے آیا۔ وہ تہران کی شاہراہوں پر خود صندوق لیے کھڑے نظر آتے تھے اور اس طرح تختی خود ایک لمبی قطار میں کھڑے ٹرکوں کی قیادت کرتے ہوئے متاثرہ علاقوں میں امداد لے کر پہنچے۔ اس عمل نے ان کی مقبولیت کو نئی بلندیوں پر پہنچا دیا۔ 1962 کے ورلڈ چیمپئن شپ کے دوران میڈ ویڈ کے گھٹنے میں چوٹ لگ گئی۔ جیسے ہی غلام رضا کو اس بات کا علم ہوا تو انہوں نے اس کمزوری کا فائدہ نہیں اٹھایا، جبکہ یہ ان کے لیے جیت کا آسان راستہ ہو سکتا تھا، مگر تختی کے نزدیک کھیل کا اصل مقصد عزت اور اصول تھے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ تختی یہ مقابلہ ہار گئے، لیکن دنیا نے انہیں ایک عظیم فاتح کے طور پر یاد کیا، یہاں تک کہ ان کے حریف میڈ ویڈ نے بھی تختی کے اس کردار کو سلام پیش کیا۔ اس رویے کے بعد دونوں کے درمیان گہری دوستی قائم ہو گئی۔ اگر ان کی ذاتی زندگی کے بارے میں بات کی جائے تو انہوں نے نومبر 1966 کو شہلا توکلی سے شادی کی۔ اس شادی سے ان کے ہاں ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام بابک تختی رکھا گیا۔ غلام رضا تختی کی موت کے وقت شہلا توکلی کی عمر تقریباً 25 سال تھی۔ شوہر کی موت کے بعد انہوں نے عوامی زندگی سے کنارہ کشی اختیار کر لی اور اپنی زندگی کا زیادہ تر وقت اپنے بیٹے بابک کی پرورش اور تعلیم میں صرف کر دیا۔ بابک تختی نے اعلیٰ تعلیم حاصل کی اور ادب، ترجمہ
اور فلسفہ جیسے مضامین میں مہارت حاصل کی، جن کا شمار ایران کے مشہور ادیبوں میں ہوتا ہے، جبکہ ان کی بیوی شہلا توکلی 17 جون 2014 میں وفات پا گئی۔ 7 جنوری 1968 کو حکومت نے اعلان کیا کہ تہتی نے خودکشی کر لی ہے، اور ان کی بے جان لاش تہران کے اٹلانٹک ہوٹل کے کمرہ نمبر 23 میں پائی گئی۔ موت کی سرکاری وجہ خودکشی بتایا گیا کہ انہوں نے نیند کی گولیاں کھا کر خودکشی کی، لیکن عوام نے اس سرکاری بیان پر بالکل یقین نہیں کیا۔ آخر ایک نیک، دیندار، ہمدرد انسان جس کے بیٹے کی پیدائش کو صرف 4 ماہ ہوئے تھے، کیسے خودکشی کر سکتا تھا؟ تہتی پہلوان کی موت پر تقریباً 4 لاکھ سے زائد افراد نے جنازے میں شرکت کی، جسے ایرانی تاریخ کا سب سے بڑا عوامی جنازہ کہا جاتا ہے، اور انہیں ابن بابویا قبرستان میں آہوں اور سسکیوں کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ نامکمل کہانی مکمل ہوئی، ناتمام فسانہ تمام ہوا۔ جب تک فن پہلوانی زندہ ہے، غلام رضا تہتی پہلوان کا نام بھی زندہ رہے گا۔ ناظرین، آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک اور نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ۔ تب تک اللہ حافظ۔